ناظرین نگری پراپرٹی ہب نے ایک اور شاندار پیشکش بالکل نیئر ٹو 40 فٹی روڈ رانا اسٹاپ کے بالکل ساتھ. یہ سامنے آپ دیکھیں گے کہ یہ سامنے رانا اسٹاپ ہے, یہ سامنے وہ سامنے رانا اسٹاپ کے بالکل ساتھ یہ گلی ہے. گلی میں دو مرلے کا انتہائی شاندار ڈبل سٹوری مکان برائے فروخت ہے. مکان فلی ماربل ٹائل, ٹھیک ہے, دو مرلے میں مکان ہے. بھجن آئیں گے تو دو مرلے میں مکان ہے فلی ماربل ٹائل. یہ بھائی ہمیں وزٹ کروا رہے ہیں, دو مرلے کا مکان فلی ماربل ٹائل. یہ واش روم ہے, یہ واش روم ہے, ماربل ٹائل ہے, شاور وغیرہ لگے ہوئے ہیں. یہ انٹرنس پہ ہی یہ جناب آپ کا گیراج ہے چھوٹا سا. یہ کچن ہے, کچن بھی فرنشڈ ہے, فرنشڈ کچن ہے, کچن ہے ماربل ٹائل کے ساتھ. اندر کچھ بھی نہیں ہے. اچھا ادھر کی لائٹ چاہیے گا, یہ دیکھیں ناظرین یہ ماربل ٹائل کے ساتھ بہترین اور روم ڈیکوریٹڈ وال کے ساتھ چھتیں لگی ہوئی ہیں اور شاندار مکان ہے. بجلی کی سہولت ہے, لیمینیشن بھی دروازوں پہ لیمینیشن ہوئی ہوئی ہے, لیمینیٹڈ ڈورز ہیں اوپر اوپر ہیں. یہ سامنے دیکھیں یہ سٹور ہے, واش روم کے اوپر سٹور بھی دیا ہوا ہے. چھتیں بھی ساری جو ہیں وہ لگی ہوئی ہیں, صحن کی چھت بھی لگی ہوئی ہے, سیڑھیاں بھی ماربل ٹائل کے ساتھ ہیں. جن لوگوں نے ابھی تک نگری پراپرٹی ہب کو سبسکرائب نہیں کیا پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں, اور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس ویڈیو کو فارورڈ کریں, اور ہمارا نمبر نوٹ کر لیں 0301-755-9530. یہ سیڑھیاں چڑھ کر ہم اوپر آ گئے ہیں, سیڑھیاں بھی ماربل ٹائل ہیں. اچھا اوپر کا ویو بھی بڑا زبردست ہے ناظرین, ہم آپ کو دکھا رہے ہیں دو مرلے کا مکان. یہ دیکھیں یہ دو مرلے کا مکان ہے, اور یہ جناب اس میں نیچے بھی اوپر بھی واش روم دیا ہوا ہے, صاف ستھرا واش روم اوپر بھی دیا ہوا ہے, شاور لگا ہوا ہے, اور اوپر ٹسو بھی لگا ہوا ہوا ہے سرخ رنگ کا ٹسو, ٹھیک ہے, اور ایک روم اوپر بھی ہے. دو کمرے ہیں جناب, بڑا زبردست ماحول. اچھا اوپر کی بھی وال جو ہے وہ ڈفرنٹ کلر فل وال ہے, پینٹ ہوا ہوا ہے, اور چھتیں لگی ہوئی ہیں. ناظرین ہم ابھی آپ کو دکھا رہے تھے دو مرلے کا مکان ماربل ٹائل کے ساتھ, بہترین چھوٹی فیملی کے لیے اور انتہائی مناسب قیمت میں. تو جس بھائی کو چاہیے ہو وہ رابطہ کر سکتا ہے نگری پراپرٹی ہب نگری .com 0301-755-9530. ہمارا